अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अल सहारा उर्दू न्यूज़ चैनल। नाज़रीन, शहर बेंगलुरु में सुन्नी जामिया मस्जिद बार लाइन मैसूर रोड में एक जलसा रखा गया था। इस जलसे में जो है तमाम मसलक के उलमा इकराम हाजिर रहे। आप देख सकते हैं कि आज जो फितना हर घर पहुंच रहा है और बहुत सारे जो है लोगों को गुमराह दीन के मामले में जो है गुमराह कर रहे हैं, इस ताल्लुक़ से जो है तमाम मसलक के उलमा इकराम जो है हर मसाजिद में जो है हफ्ते को एक बार जो है जलसा रख रहे हैं। इस हफ्ते में जो है बारलाइन की मस्जिद में ये जलसा रखा गया था। आप ख़ुद जो है तमाम उलमा इकराम के जो है ज़बानी सुन सकते हैं कि आज किस तरह जो है एक फ़ितना जो है बढ़ रहा है और इसे जो है रोकने के लिए तमाम मसलक के उलमा इकराम एक प्लेटफॉर्म पर आकर इस पर काम कर रहे हैं। इस वीडियो को बराए मेहरबानी ज़रूर से ज़रूर शेयर करें और हमारे अल सहारा उर्दू न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तुम्हारे घरों में फितने ऐसे दाखिल होंगे जैसे बारिश के कतरों को गिना नहीं जा सकता। वो तसलसल से पड़ते रहेंगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया फितनों की बारिश होगी, तुम्हारे घर में होगी। ये जो बारिश बाहर पड़ेगी, आप साए में आ जाएंगे, घर में आ जाएंगे, फितने से बच सकेंगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया क़यामत के करीब जो फितने आएंगे वो तुम्हारे घरों में पनपेंगे। कैसे पनपेंगे? अब ये जो कुछ बताया गया आपको प्रोजेक्टर के जरिए, जी ये गौहर शाही कौन है या अहमद ईसा कौन है, शकील बिन हनीफ कौन है, ये सारी चीज़ें इनसे तो हमारी मुलाकात होती नहीं, टकराते नहीं, मुलाकात होती है पता नहीं चलता। कैसे मुलाकात होती है? ये है फितनों की जड़, इसमें है। सारी दुनिया की खराबी इसमें है। और आपके ईमान पर डाका डालने के लिए वो उनको तैयार किया जाता है। वो जुब्बा कुब्बा पगड़ी टोपी दाढ़ी वो सब रख करके आएंगे और आपको ऐसे मज़ामीन शुरू में बयान करेंगे, आप उनके दिल दादा हो जाएंगे। एक एक गोली कभी कभी वो धीरे धीरे छोड़ना शुरू करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के 8वें पारे में शुरू में पहले सफ़े में फरमाया, जो आयत मैंने पढ़ी, वकज़ालिका जअलना लिकुल्लि नबिय्यिन अदुव्वन शयातीनल इंसी वल जिन्न, कहा हमने हर नबी के लिए दुश्मन पैदा किए, इंसानों में से भी जिन्नात में से भी हर नबी के लिए पैदा किए। तो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी दुश्मन पैदा किए गए। इंसानों में भी दुश्मन है, जिन्नात में भी दुश्मन है। उनका काम क्या है? यूही बाअज़ुहुम इला बाअज़िन ज़ुख़रुफ़ल क़ौलि गुरूरा, एक दूसरे के कानों में बात डालते हैं, वो मुलम्मा साजी की हुई बात, चिकनी चपड़ी बातों को पेश करते हैं और अकीदे को बिगाड़ते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने ये निज़ाम, अल्लाह ने आदम को तन्हा दुनिया में नहीं भेजा, आदम से पहले शैतान लईन को भेजा, क़यामत तक उसे भी जिंदगी दे दी, बहकाने का मौका भी उसको दे दिया। एक तरफ आदम की औलाद चल रही है, एक तरफ शैतान की ज़ुर्रियत चल रही है। शैतान की ज़ुर्रियत का काम क्या है? आदम की औलाद के ईमान पर डाका डालना। ये शैतान की ज़ुर्रियत अपने काम पे लगी है, वो अपने काम पे लगी है। शैतान की औलाद वो ईमान वालों के ईमान को डाका डाल रही है, बराबर डाल रही है। एक मर रहा है, दूसरा खड़ा हो रहा है, एक इलाका खाली हो रहा है, दूसरे इलाके में पैदा हो रहा है। गुलाम अहमद कादियानी मरा, अहमद ईसा खड़ा, वो मरा, शकील बिन हनीफ खड़ा, वो मरेगा, गौहर शाही खड़े होगा, वो मरा, यूनुस गौहर खड़ा हुआ। ये खड़े हो रहे, क़यामत तक खड़े होंगे, काम भी करेंगे। सवाल ये है
ہیں آدم کی اولاد یعنی ہم لوگ کیا اپنے ایمان کی حفاظت کی فکر کر رہے ہیں؟ وہ لوگ ایمان کو لوٹنے کا کام برابر کر رہے ہیں، ایمان کو بچانے کا کام کیا ہم لوگ کر رہے ہیں؟ کیا میں اپنے ایمان کی سلامتی کی فکر کر رہا ہوں؟ کیا میری اولاد کی ایمان کی سلامتی کی فکر مجھے ہے؟ ہماری نسلوں کا ایمان کیا ہو رہا ہے؟ ارتداد پھیلا ہوا، کتنے نوجوان لڑکے غیروں کے یہاں شادی کر رہے ہیں، کتنی ہماری لڑکیاں غیروں کے یہاں جا رہے ہیں، کہاں کہاں شادیاں ہو رہی، کتنی لڑکیاں تاڑیاں بنوا رہی ہیں، کیا کیا ہو رہا ہے؟ یہ سب ہم سے زیادہ آپ جانتے ہیں جی یہ کیوں ہو رہا ہے؟ ہم اپنے ایمان کو بچانے کی فکر ہم نے کم کر دی۔ یہ جو جنازے کی نماز پڑھی جاتی ہے، میت سامنے رکھی جاتی ہے اور نماز پڑھی جاتی ہے، اس کو نماز کہہ دیتے ہیں، وہ نماز نہیں ہے، وہ دعا ہے مغفرت وہ میت کے لیے۔ اس میں پہلی تکبیر میں ثنا، دوسری تکبیر کے بعد درود اور تیسری تکبیر کے بعد میت کے لیے دعا، چوتھی تکبیر کے بعد سلام پھیر دیتے ہیں۔ یہ میت کے لیے جو دعا ہے وہ دعا اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انسانا، یہاں تک میت کے لیے ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد کیا ہے؟ اس کے بعد اللہ کے نبی نے سکھایا، یہ تو چلا گیا، یہ ابھی لے جا کر کے تم مٹی میں اسے دبا دو گے، دفن کر دو گے، اس کا مسئلہ ختم، اللہ کے حوالے ہو گیا۔ اب تم لوگ جتنے نماز پڑھ رہے ہو، زندہ ہو، اپنے لیے دعا کرو۔ اللہ کے نبی نے فرمایا زندہ تم اپنے لیے دعا کرو، اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام، اے اللہ ہم میں سے جسے تو زندہ رکھے اور جتنے دن رکھنا چاہے، مہینہ 2 مہینہ 7 10 سال 20 سال نماز پڑھنے والوں میں جتنوں کو جتنا زندہ رکھنا چاہے، فاحیہ علی الاسلام، اے اللہ اسلام پر زندہ رکھ۔ ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان، اور ہم میں سے جب کبھی کسی کو تو موت دے تو ایمان پر موت دے۔ ہمیں بھائی یہ فتنے تو رہیں گے، اللہ نے چلا رکھے جی۔ اللہ خود قرآن میں فرماتے، جو آیت میں نے پڑھی اس کا آدھا ٹکڑا یہ ہے وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا فَعَلُوهُ، اگر اللہ چاہتے کہ یہ فتنے کھڑے نہ ہو تو یہ کبھی نہیں کر سکتے تھے، یہ فتنہ کھڑا ہی نہیں ہو سکتا تھا۔ اللہ ہی چاہتے ہیں کہ فتنے کھڑے ہو، تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ فَذَرْهُمْ، چھوڑو ان کو، فتنے کرتے رہیں گے۔ وَمَا يَفْتَرُونَ، اور جو کچھ وہ عقیدے غلط سلط بیان کرتے ہیں اس کو بھی چھوڑو۔ تم اپنے ایمان کی حفاظت کرو، اپنے نسلوں کے ایمان کی حفاظت کرو۔ وہ کہاں سے ہوگا؟ وہ مکتب سے ہوگا، وہ مسجد میں چلنے والے مکتب سے ہوگا۔ بچوں کے اندر ایمان کھول کے پلاؤ کہ جیسے ٹانک پلائی جاتی ہے، ایمان کو پلاؤ، خون کے ایک ایک قطرے میں ایمان۔ کوئی ایمان کے خلاف آ کے بات کرے، ہمارا بچہ بھی جواب دینے والا ہو جائے، بھئی لگ رہا ہے کہ آپ ایمان سے بہک رہے ہیں، مجھے بہکانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہمارے ایک حضرت تھے، حضرت مفتی سعید احمد صاحب پالنپوری رحمت اللہ علیہ، شیخ الحدیث تھے دارالعلوم دیوبند کے جی۔ وہ فرمایا کرتے تھے جتنے باطل فرقے ہیں وہ سب کیچوے کی طرح چلتے ہیں، کیچوے کی طرح، تانبیل کی طرح، چاروں پیر اندر سر اندر۔ جب اسے کوئی آواز نہیں آتی ہے تو آہستہ سر نکالے گا، پھر چاروں پیر نکالے گا، کوئی حرکت اسے کوئی آواز سنائی نہیں دی، کسی نے چھیڑ چھاڑ نہیں کی، چلنا شروع کرے گا۔ یہ سارے فتنے وہ ہیں، اور کیچوے کی طرح جب ان کو حق کی آواز آتی ہے پھر یہ پیر سکوڑ لیتے ہیں، منہ اندر چلا جاتا جی۔ سمجھ گیا جی۔ تو پروگرام ہی ایسا رکھا ہے کہ
بات پوری نہیں کی جا سکتی. بہرحال میری باتوں کا خلاصہ یہی ہے، یہ فتنے چلتے رہیں گے. یہ یونس گوہر مرے گا، کوئی اور جگہ لے گا، قیامت تک اس کو چلنا ہے، چلتے رہیں گے، ختم نہیں ہوں گے. ہمیں اپنے ایمان کی حفاظت کی فکر کرنا ہے، اپنے ایمان کی، اپنے نسلوں کے ایمان کی. ہر وقت اس کا فکر رہنا چاہیے کہ میں ایمان پر باقی ہوں کہ نہیں جی، اسی پر باقی رہنا، اسی حالت میں موت آنا ہے. اتقوا اللہ حق تقاتی ولا تموتن الا وانتم مسلمون. بہرحال میں شکر گزار ہوں منتظمین کا کہ انہوں نے اس موقع پر مجھے یاد کیا اور یہاں لب کشائی کا موقع دیا. آپ سب لوگ اپنے اور اپنی نسلوں کے ایمان کی حفاظت کا فکر کریں گے.